प्रिंसिपल इदारा हाजा, नहायत कबिल कदर असातिज़ा किराम और अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे लिए रियली इंतहाई खुशी का मकाम है। आई फील रियली वेरी प्राउड टू बी हेयर और आप लोगों के सामने हूँ। आज से तकरीबन 36 साल पहले मैं भी इस इदारे का इस तरह तालिब इल्म था। इसी इदारे से हम पढ़े हैं। अजमत अली से और लुकमान से मेरे क्लास फेलो हैं। इधर आप लोगों के कबिल कदर उस्ताद हैं। मैं आज जब यहाँ पहुंचा तो वो 36 साल पहले की जो मेमोरी थी वो रिकॉल हो गई। अभी तो ये इदारा माशाल्लाह इसकी अच्छी खासी बिल्डिंग है। उस वक्त एक सिंपल बिल्डिंग थी, वो अंग्रेज दौर के टाइम में जो बना था। इस साइड पे एक बड़ा हॉल था और इसके साथ हमारे 9-10 क्लासेस के रूम्स थे। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये जो स्टूडेंट लाइफ होती है ये आपके फ्यूचर के लिए मतलब एक सीढ़ी होती है जिस पे आपने चढ़कर अपने मंजिल तक पहुंचना होता है। आजकल की जो सिचुएशन है मतलब ये सोशल मीडिया मोबाइल का दौर है। मैं देख रहा हूँ अक्सर बच्चों के साथ मतलब ये तकरीबन हर बच्चे के साथ मोबाइल होता है। और ओवरऑल जब आप नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर देखें तो बहुत कंपटीशन का दौर है। इसी में मतलब जब आप एक रूटीन की स्टडी करते हैं, जो रिवायती तरीक़ाकार आप इख्तियार करते हैं तो आपका आगे जाना बहुत मुश्किल होता है। इसी कंपटीशन में आगे जाने के लिए आपने अभी से मतलब बहुत मेहनत करनी होगी। एक स्टूडेंट लाइफ में मतलब तकरीबन 12 साल जो पहले आपके होते हैं प्राइमरी और हाई स्कूल और फिर एफएससी तक कॉलेज में, ये बहुत अहम तस्वर किए जाते हैं। मतलब एफएससी के बाद आपने प्रोफेशनल में जाना है और अगर आप किसी प्रोफेशनल में ना गए तो फिर थोड़ी आपकी मंजिल और भी लंबी हो जाती है। तो मतलब आपने किसी ने एजुकेशन लाइन में जाना है, किसी ने एग्रीकल्चर में जाना है, मुख्तलिफ किस्म के डिपार्टमेंट्स होते हैं तो जाना पड़ता है। तो आजकल जो सिनेरियो है, मैं स्पेशली एक दो बातें इस मौके की मुनासबत से कहूँगा कि ये जो मोबाइल हमारे हाथ में आ गया है ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ भी है और नुकसानदेह चीज़ भी है। अगर आप इसका नेगेटिव इस्तेमाल करें तो आपका वक्त भी ज़ाया हो जाता है और आपकी ओवरऑल जो पर्सनैलिटी है उसी पर भी उसका इफेक्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप इसका सही इस्तेमाल करें तो मेरे ख्याल में ये एक बेहतरीन उस्ताद भी है। आजकल यूट्यूब पर मुख्तलिफ हर सब्जेक्ट के मतलब ऑनलाइन लेक्चर्स अवेलेबल होते हैं। इसके साथ आजकल एआई तकरीबन 1 साल से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंट्रोड्यूस हुआ है। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि इसको पॉजिटिव इस्तेमाल करें। बल्कि मैं तो ये अपने साइंस के जो हमारे उस्ताद साहिबान हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है ये ब्लैक बोर्ड वगैरह की बातों से अभी बातें आगे निकल गई है। मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर रखे और उसी पर अपने स्टूडेंट्स को लेक्चर्स है। और साथ ही ये है कि इधर मैं जब मुझे फील हो रहा था मेरे असातिज़ा किराम इसी में से मेजॉरिटी जो है वो आज इस दुनिया में नहीं है और जो है नसरुल्लाह खान से अभी रिटायर हो चुके हैं तकरीबन सारे। ये इदारा जो है गवर्नमेंट हाई स्कूल गोरीवाला ये हमारी मदर इंस्टीट्यूशन है। एक वक्त था जब हम इधर 5वीं जमात में आए थे तो उस वक्त लकी मरवत से और नवरंग से और बन्नू से बहुत से असातिज़ा आते थे।
لیکن ماشاءاللہ ابھی جب ہم دیکھتے ہیں تو وہی اسی اسکول کے جو ہمارے پیداوار ہیں، اساتذہ کرام ہیں، وہی اب اس باغ کی ابیاری کر رہے ہیں. جس طرح استاد صاحب نے کہا کہ مطلب ایک پودا ہوتا ہے، اس کو پانی دینا پڑتا ہے اور پھر آگے جا کے وہ پھل اور پھول لاتا ہے. تو میں اپنے جو اساتذہ کرام ہے ہمارے لیے نہایت قابل قدر ہے، اور آپ لوگوں سے میں بھی یہ وہ کرتا ہوں اس موقع کی مناسبت سے کہ اپنے اساتذہ کی عزت کرے، ان کی رسپیکٹ کرے، تب آپ آگے جا کر ایک کامیاب انسان بنیں گے. اور ساتھ ہی چونکہ یہ اپنے ہی علاقے کے سارے ٹیچرز ہیں، تو اس ادارے کی مضبوطی کے لیے، اس ادارے کی ترقی کے لیے اپنے لیول پر اپنا کردار ادا کریں. میں کافی عرصے سے آبزرو کر رہا ہوں گلانار سے ماشاءاللہ بہت محنت ڈیووشن سے کام کر رہے ہیں اس ادارے کی ترقی کے لیے. اور یہ جب ہمارے ٹیمیں کبڈی کی یا فٹ بال کی اس مقام پہ پہنچی ہے، تو اس تک پہنچانے میں جو کریڈٹ ہوتا ہے وہ ادھر جو ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا ٹیچرز ہوتا ہے، پی ٹی آئی وغیرہ جو ہوتے ہیں نا، ان کا اپنا رول ہوتا ہے. اور پھر اوورآل جب ادارے کی سکسیس کی بات آتی ہے تو اس کا جو لیڈر ہوتا ہے، جو پرنسپل صاحب ہے، مطلب ان کا بھی بڑا کردار ہوتا ہے. تو میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو اسٹوڈنٹس، جو ٹیمیں کامیاب ہو گئی ہیں اور جو طلباء فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آئے ہیں، ان کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ساتھ ہی ہمارے ایک قابل قدر استاد یعقوب خان سے ریٹائر ہو رہے ہیں، تو اس کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اس کی باقی ماندہ زندگی اچھی صحت کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ گزرے. آخر میں ایک اور بات میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، کیونکہ ابھی آج موقع ملا ہے. ہر کلاس میں جب نئے کلاس چوتھی سے پانچویں میں آتے ہیں یا پانچویں چھٹی وغیرہ ساتویں، تو ہر کلاس میں 3 طرح کے گروپس ہو جاتے ہیں. کچھ اسٹوڈنٹ اس طرح ہوتے ہیں جو بہت تیز ہوتے ہیں، قابل ہوتے ہیں، کچھ اور پھر ایوریج ہوتے ہیں اور کچھ کمزور ہوتے ہیں. جو قابل اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں اسپیشلی اوورآل سب کے لیے کہ محنت سے کام لیں. آپ لوگوں سے اپنے والدین کی امیدیں وابستہ ہوتی ہے، اور پھر اوورآل جب آپ آگے جاتے ہیں تو ملک کے اداروں کی باغ دور سنبھالنی پڑتی ہے. اسی ادارے سے یہ آفیسر ہوتے ہیں یا استاذ ہوتے ہیں، یہ سارے انہی اداروں سے نکلتے ہیں. تو اپنے ٹائم میں اپنے قیمتی وقت کو بالکل ضائع نہ کریں، اور محنت، ڈیووشن اور ہارڈ ورک سے کام لیں، تاکہ آپ مستقبل میں ایک بہترین انسان بن سکے. آخر میں آپ سب کے لیے، آپ سب کے اچھے مستقبل کی دعا کرتا ہوں، اور ہم سب کھلے دل سے یہ دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں امن اور خوشحالی لائے. آج کل کے جو حالات ہیں روز بروز آپ دیکھتے ہیں، سیکیورٹی کے حالات بہت خراب ہو رہے ہیں. تو ہم سب نے مل کر اس ملک کی ترقی کے لیے اپنی محنت کرنی ہے. اچھا، یہ ہے کہ کچھ جو ہمارے قابل اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں مختلف امتحانوں میں جب وہ جاتے ہیں، یہ بات میرے ذہن میں تھی کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، تو کبھی کبھی ناکامی سامنے آ جاتی ہے. ان کے لیے میری ایک ایڈوائس ہے، ایک میرا مشورہ ہے کہ ناکامی سے سبق سیکھے. ہرٹ نہیں ہونا ہے کہ اب کسی جگہ پہ فیل ہو گئے اور اب ہار مان لے، شکست مان لے کہ یار یہ تو میں یہ منزل اچیو نہیں کر سکتا. ناکامی سے سبق سیکھے، فیلئر سے سبق سیکھے، اور
آگے بڑھنے کی کوشش کرے، ٹرائی اگین کرے تو آپ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ میں ایک مرتبہ پھر اپنے اساتذہ کرام کا اب سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے یہاں پر آ کر اپنے خیالات کے اظہار کا موقع ملا۔ پاکستان پنجاب۔